اس خالق کی بارگاہ سے مانگنے کے سلیقے کو، اس کے طریقے کو سمجھیں کہ کیسے اس کی بارگاہ سے مانگا جائے، کیسے اس کی بارگاہ سے طلب کیا جائے، اور کس وقت اس کی بارگاہ سے مانگا جائے، کس وقت اس کی بارگاہ سے طلب کیا جائے۔ احادیث مبارکہ میں اس کے کئی اوقات بیان کیے گئے۔ بنیادی طور پر تو دعا کا کوئی وقت نہیں ہے، نکلے خلوص دل سے اگر وقت نیم شب، ایک آہ ایک صدی کی عبادت سے کم نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ نکلے خلوص دل سے۔ اگر وقت نیم شب، ایک آہ ایک صدی کی عبادت سے کم نہیں۔ دعا کی پہلی شرط خلوص دل ہے۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جسے متعدد محدثین نے بیان فرمایا۔ حضور نے فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ لَا يُقْبَلُ دَعَا مِن قَلْبٍ غَافِلٍ، اللہ تعالی غافل دل سے نکلی ہوئی دعا کو کبھی قبول نہیں فرماتا۔